ان کے دادا عبد المطلب نے محمد رکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش کی خبر جب سویبہ نے جو ابو لہب کی لونڈی تھی جا کر کے ابو لہب کو دی تو ابو لہب جو ایک کافر و مشرک انسان تھے بس اس لیے انہوں نے اس خوشی میں سویبہ کو آزاد کر دیا۔ ناظرین آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ یہی سویبہ ہیں جنہوں نے آزاد ہونے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ بھی پلایا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن خواتین کا دودھ اپنی ماں کے علاوہ پیا ہے ان میں ایک سویبہ ہیں، اسی طرح ایک حضرت ام ایمن رضی اللہ عنہ ہیں، اور آپ کی دایا حلیمہ سعدیہ جن کے پاس ایک لمبا عرصہ آپ نے گزارا، بچپن آپ نے ان کے پاس بتایا، ان کا دودھ بھی آپ نے پیا ہے۔